माशाअल्लाह। अब इनके बाद दो तीन अशआर पेश करने के लिए दावत दे रहा हूं अशद इरशाद को। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسلمانوں نہ گھبراؤ، مسلمانوں نہ گھبراؤ، خدا کی شان باقی ہے. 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 ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی قرآن باقی ہے. ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی قرآن باقی ہے. یہ ظالم کیا سمجھتے ہیں جو اپنے دل میں ہنستے ہیں؟ یہ ظالم کیا سمجھتے ہیں جو اپنے دل میں ہنستے ہیں؟ یہ ظالم کیا سمجھتے ہیں جو اپنے دل میں ہنستے ہیں؟ ابھی تو کربلا کا آخری میدان باقی ہے. ابھی تو کربلا کا آخری میدان باقی ہے. ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی قرآن باقی ہے. بہت خوب، بہت خوب، ماشاءاللہ. لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق و باطل ہوا آمنے سامنے، آمنے سامنے، کفریت شرم سے منہ چھپانے لگی، کفریت شرم سے منہ چھپانے لگی. آ گئے مصطفیٰ آمنے سامنے، آمنے سامنے، چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا. چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا. پھیکی پھیکی سی لگتی تھی اس کی ضیا، پھیکی پھیکی سی لگتی تھی اس کی ضیا. چاند تک رہا آمنے سامنے، آمنے سامنے، گمشدہ ایک سوئی کہے واقعہ، گمشدہ ایک سوئی کہے واقعہ. جان کب تک
تک اسے ڈھونڈتی عائشہ رات کی تیرگی میں اجالا لیے رات کی تیرگی میں اجالا لیے